السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ اکرام خان، آپ دیکھ رہے ہیں مکس آل اباؤٹ چینل۔ دوستو آج کی جو ہماری ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں کے لیے بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ آج میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں ایک پی سی یا لیپ ٹاپ کے اسکرین سے شوٹ کس طرح لیں گے، مطلب اسکرین فوٹو کس طرح لیا جا سکتا ہے۔ بہت سے دوست میں نے دیکھے ہیں جی ایس ایم کے فیلڈ میں کہ ابھی تک اس کو یہ پتا بھی نہیں ہے کہ ایک لیپ ٹاپ یا پی سی کے اسکرین سے شوٹ کس طرح لیں گے، اور وہ اپنے موبائل فون کا کیمرہ استعمال کرتا ہے۔ اس سے نہ صرف پکچر کی کوالٹی خراب بلکہ ٹائم بھی ویسٹ ہو سکتا ہے۔ دوستو یہ سافٹ ویئر جو آج میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں یہ ہائی سسٹم کا ڈیمانڈ بھی نہیں کرتا، یہ سافٹ ویئر لگ بھگ 2.5 MB کا ہے۔ ویڈیو آگے دیکھتے رہیں اور چلو شروع کرتے ہیں۔ دوستو سب سے پہلے ہمیں جانا ہے جہاں پہ اس سافٹ ویئر کا سیٹ اپ پڑا ہے، وہاں پہ جانا ہے اور سافٹ ویئر کچھ اس طرح ہے سیٹ اپ لائٹ شوٹ، اس کو ڈبل کلک کر کے آپ کچھ اس طرح انسٹال کر سکتے ہو۔ دوستو یہ کچھ اس طرح یہاں ٹول بار میں آئے گا اور آپ اس کو ڈبل کلک کر سکتے ہیں اور آپ اس کی اس اسکرین کا ریجن بھی سلیکٹ کر سکتے ہو، ہاف یا فل۔ دیکھو یہ ہاف ہے اور یہ یہاں پر پھر دیکھو یہ فل ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں فیوچر بھی ہے۔ یہاں پر آئے یہ بلاک سے دیکھے، آپ نے شاید ویڈیو میں دیکھا ہوگا، اسے بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اور یہاں پر نشان ہے اور ٹیکس وغیرہ سارا، بہت زیادہ فیوچر ہیں یہاں پر، اور آپ لاسٹ میں یہاں پہ سیو کر سکتے ہیں، یہاں پر آپ پیت بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ فی الحال ہم یہاں پر ڈسٹرب سلیکٹ کرتے ہیں اور سیو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوستو یہ نہیں ہے کہ ہم نے گوگل میں سرچ کر کے آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ تقریباً 2-3 سال سے ہم یوز کر رہے ہیں، اور اس کی لنک جو ہے نا میں نے ڈسکرپشن پہ دیا ہوا ہے، فور شیریڈ کے ویب سائٹ پر آپ اسے ایزی طریقے سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور آپ کو اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو پھر برائے مہربانی لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرے، میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل کا آئیکن دبائے لیٹسٹ ٹیکنالوجی ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ دوستو اگر آپ نے کچھ پوچھنا ہے تو برائے مہربانی کمنٹ ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔